बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। शेखपुर में ऐसा हकीम जो 5 औरतों को अपने सफ़ेद घोड़े के साथ सुलाकर हामला कराता और जब बच्चा पैदा होता तो मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि मेरी ज़िंदगी में ऐसे भी दिन आएंगे कि मुझे अपने शोहर की नाराज़गी बर्दाश्त करना पड़ेगी। मेरी शादी बहुत कम उम्र में हो गई थी। मेरे वालिद का ताल्लुक एक गरीब घराने से था, लेकिन जब गांव के वडेरे का रिश्ता आया तो मेरे वालिद के तो पांव जमीन पर टिकते नहीं थे। उन्होंने फौरन से उस रिश्ते के लिए हामी भरी और मुझे इस वडेरे के निकाह में दे दिया। जिस वक्त मेरी शादी हुई थी इस वक्त मेरी उम्र महज 16 साल थी। मेरा शोहर हवेली का अकलौता वारिस था। मेरे सास ससुर मुझ पर जान देते थे। उन्होंने मुझे बहू के बजाय अपनी बेटी बना कर रखा था। लेकिन मेरी ज़िंदगी में एक ऐसा मोड़ आया जिसने मुझ समेत मेरे तमाम घर वालों को अजियत में मुब्तला कर दिया था। मेरी शादी को 5 साल गुजर चुके थे, लेकिन अल्लाह ताला ने मुझ बदनसीब को औलाद जैसी नेमत से महरूम रखा हुआ था। मेरी सास ससुर की शिद्दत से ये ख्वाहिश थी कि वो अपने जीती जी अपने होती पोतियों को गोद में खिलाए। अपनी हयाती में वो इन्हें बड़े होते देखे, लेकिन मेरी गोद 5 साल के बाद भी उजड़ी ही रही। शहर के मशहूर डॉक्टर से इलाज करवाने के बावजूद मैं औलाद जैसी नेमत से महरूम थी। मेरे शोहर सास और ससुर बज़ाहिर तो मुझे कुछ नहीं कहते थे, लेकिन अंदर ही अंदर वो लोग घुट रहे थे। मुझसे इनका ये ज़बत बर्दाश्त नहीं हो रहा था। एक रोज़ मैंने अपने शोहर से कहा कि मैं बाँझ हूँ और अब तो इस बात की भी तस्दीक हो चुकी है कि 5 साल से इलाज करवाने के बावजूद मैं बेऔलाद हूँ। आप औलाद की खातिर चाहें तो दूसरी शादी कर सकते हैं, मुझे कोई इतराज़ नहीं है। अपने शोहर और सास ससुर की खुशी को मद्देनज़र रखते हुए मैंने अपनी खुशियां कुर्बान करने का सोच लिया था। लेकिन जैसे ही मैंने अपने शोहर को यह सब कुछ कहा तो वो मुझ पर बरम हुए और कहा कि इन्हें औलाद से ज़्यादा मैं अजीज़ हूँ। इनकी इस कदर मान मोहब्बत के बायस में मजीद शर्मिंदा होने लगी थी। मुझे अपना आप नामुकम्मल लग रहा था। इन्हीं दिनों खुदा की करनी हुई कि मैंने अचानक से एक हकीम के बारे में सुना जो शेखपुरा रहता था। मैंने शोहर से चुप कर उस हकीम के बारे में मालूमात निकलवाई तो मुझे इल्म हुआ कि उस हकीम का इलाज शर्तिया है, लेकिन उससे इलाज करवाने की खातिर मुझे शेखपुरा जाना था। अब मैं ये बात सोच सोच कर परेशान हो रही थी कि शोहर को कैसे मनाऊंगी। तकरीबन 2 दिन और 2 रातें मैंने यही सोच सोच कर गुजारी कि मैं इस हकीम तक कैसे पहुंचूं। एक दिन अचानक से मेरी पुरानी दोस्त का फ़ोन आया और उसने जो बात मुझे बताई वो सुनकर मेरी बाँचें खुल गईं। मुझे अपने घर वालों की खुशियों का एक वसीला नजर आया। मैंने बेअख्तियार अपनी दोस्त से अपने बानीपन के बारे में बात की। मेरी बात सुनकर मेरी दोस्त काफ़ी अफसरदा हुई, लेकिन जैसे ही मैंने उसे हकीम के मुतल्लिक आगाह किया तो उसने भी इस बात की तस्दीक कर दी कि वो हकीम बाकी शर्तिया इलाज करता है। मैंने दोस्त से मदद मांगी तो उसने मेरी मदद करने की हामी भर ली। मैं बहुत खुश हो गई थी क्योंकि अब मुझ में भी औलाद को महसूस करने की ख्वाहिश जाग रही थी। ठीक 2 दिन बाद मेरी दोस्त मेरे घर आ पहुंची थी। उसने मेरे शोहर से कहा कि वो कुछ दिन के लिए मुझे अपने साथ ले जाना चाहती है। मेरे शोहर ने खुशदिली से इजाज़त दे दी थी। मेरे दिल में कहीं ये कसक भी थी कि मैं अपने शोहर से झूठ बोल रही हूँ, लेकिन जैसे ही मुझे उनकी खुशियों का ख्याल आया तो मैंने दिल में खड़े पैरे बिठाए और फिर अपने रब से उम्मीदें बांधते हुए मैं अपनी दोस्त के साथ उसके साथ रवाना हो गई। हवेली से निकलते ही हमने शेखपुरा का रुख किया। मुझे डर भी लग रहा था। मैं पहली मर्तबा यूं कहीं अकेले जा रही थी। मेरी नीयत ख़राब नहीं थी, बस यही सोच कर मैंने खुद को दिलासा दिया और ख़ुद को मुतमईन करने लगी। मेरी दोस्त मेरे साथ ही थी। चंद घंटों के सफ़र के बाद बला आखिर मैं अपनी मतलूबा जगह पहुंच चुकी थी। ये एक नहायत ही पोश इलाका था जहां इस हकीम ने अपना आस्ताना बना रखा था। इस इलाके को देखकर मैं बहुत हैरान हुई क्योंकि यह कदरे वीरान इलाका था जहां जी रूह का कोई नामो निशान ही ना था। मुझे यकलखत अपने फैसले पर अफसोस होने लगा। मुझे लग रहा था जैसे ये हकीम यकीनन कोई जायली हकीम है, क्योंकि इतने पोश इलाके में आस्ताना बनाने की क्या ज़रूरत थी। या तो फिर यकीनन यह हकीम कोई 2 नंबर आदमी था या शायद वो कोई गैर कानूनी काम कर रहा था। मुझे इस हकीम पर शक होने लगा था, लेकिन फिर मैंने सोचा कि अब इतनी दूर आकर एक मरतबा देखने में क्या हर्ज है।
اولاد کی تڑپ تھی جو مجھے صحیح غلط کا فرق بلانے کی جانب قائل کر رہی تھی، اور پھر واقعی میں نے تمام سوچوں کو پست پشت ڈالتے ہوئے قدم حکیم کے استانے کی جانب بڑھائے۔ کچھ ہی دیر میں ہم اس حکیم کے استانے پر پہنچ چکے تھے۔ یہ ایک چھوٹی سی حویلی کی طرز پر بنایا ہوا استانہ تھا۔ وہاں میرے علاوہ چند اور عورتیں بھی موجود تھیں جنہیں دیکھ کر مجھ میں اپنے فیصلے پر ثابت قدم رہنے کا حوصلہ پیدا ہوا۔ جیسے ہی میں اس حکیم کے پاس گئی تو اس نے مجھ سے وہاں آنے کی وجہ کی بابت پوچھا۔ میں نے حکیم کو سب کچھ بتا دیا کہ میں 5 سال سے بے اولاد ہوں۔ ڈاکٹری علاج کے باوجود میں اب تک اولاد پیدا نہیں کر پائی۔ حکیم کو بتاتے ہوئے بے ساختہ ہی میری آنکھوں میں نمی امنڈ آئی تھی۔ مجھے دیکھتے میری بات سنتی حکیم نے میرے علاج کی حامی بھر لی۔ میں حکیم کی مشکور ہوئی کیونکہ اس نے مجھے یقین دلایا تھا کہ مجھے یہاں سے شفا ضرور ملے گی۔ میں یہاں سے اپنی خواہش کو پورا کر کے ہی جاؤں گی۔ میں نے حکیم سے علاج کے متعلق پوچھا تو جو مطالبہ حکیم نے کیا اسے سن کر میری روح فنا ہوئی تھی۔ میں نے حیرت سے اس حکیم کو دیکھا۔ میں ایسے کیسے مطالبے کی امید ہرگز نہیں کر رہی تھی۔ ایک مرتبہ پھر سے مجھے احساس ہونے لگا کہ میں غلط راستے پر چل پڑی ہوں۔ مجھے شدت سے احساس ہوا کہ میرا غلط لوگوں سے واسطہ پڑا ہے۔ میں قطعاً حکیم کا مطالبہ ماننے کے حق میں نہیں تھی، لیکن جیسے ہی حکیم نے مجھے اپنے مطالبے کے فوائد بتائے تو مجھے اپنا آپ مجبور سا محسوس ہونے لگا۔ میں بے بس تھی، مجبور تھی، اور اب اتنا بڑا قدم اٹھانے کے بعد میں خالی ہاتھ واپس کیسے لوٹتی؟ مجھے اپنے گھر والے کی خوشیاں عزیز تھی۔ میں ان کے لیے کچھ بھی کرنے کو تیار تھی۔ میں ان کے چہروں پر اولاد کی خوشی دیکھنا چاہتی تھی۔ میں انہیں ان کے بیٹے کے حوالے سے بے فکر کرانا چاہتی تھی۔ اسی لیے چاروں ناچار میں نے حکیم کی بات مان لی۔ حکیم کے مطابق علاج کروانے کی کچھ شرائط تھیں، اور اگر مجھے واقعی اولاد چاہیے تو مجھے اس کی ان تمام شرائط کو پورا کرنا تھا۔ مجھے وہاں 7 دن اس کے استانے پہ رہنا تھا۔ وہ حکیم دعا بھی کرتا تھا اور دوا بھی۔ حکیم نے کہا کہ مجھے 7 دن وہاں رہنا ہے، 7 روزے رکھنے ہیں، اور 7 دن مجھے مریم بوٹی کا پانی پینا ہے۔ میں نے اپنی دوست سے کہا کہ وہ میری شوہر کو کہہ دے کہ میں 7 دن اس کے ساتھ رہوں گی۔ میرے دوست نے ایسا ہی کیا۔ اب مجھے اپنے شوہر کی طرف سے کوئی پریشانی نہیں تھی۔ میں نے حکیم کے کہنے پر اپنا عمل کرنا شروع کیا۔ میرا پہلا دن تھا اس حکیم کے استانے پر۔ جب حکیم نے مجھے تہجد کے وقت اٹھا دیا تھا، میں اٹھی تو اس نے سحری کا کہا، اور ایک بوٹی جس کا نام مریم بوٹی تھا، وہ مدینے سے آئی تھی، اس بوٹی کے ذریعے بڑی بڑی بیماریوں کا علاج ممکن بنایا گیا تھا۔ حکیم کے مطابق وہ بوٹی محض اولاد کے لیے ہی نہیں بلکہ تمام تر مرض کے لیے استعمال کی جاتی ہے۔ اس بوٹی کے استعمال سے انسان کی تمام ظاہری باطنی بیماریاں دور ہو جاتی ہیں۔ اس بوٹی کو خاص طور پر مدینہ سے منگوایا گیا ہے۔ یہ بے حد پاک بوٹی ہے اور اس کے ان گنت فوائد ہیں۔ میں نے حکیم کی بات مان لی، اور پھر حکیم نے مجھے گلاس میں پانی دیا اور کہا کہ اپنے ہاتھوں سے اس بوٹی کو اس پانی میں بھگو کر رکھ دو، اور شام کو افطاری میں تمہیں اسی پانی سے روزہ کھولنا ہے۔ گو میں اپنی زندگی میں پہلی مرتبہ ایسا کوئی کام کر رہی تھی۔ ڈر بھی لگ رہا تھا، لیکن اولاد کی خوشی کی خاطر مجھے یہ کرنا ہی تھا۔ میں نے حکیم کی بات مان لی تھی، اور پھر سارا دن میں ویسے ہی کرتی رہی جیسے اس نے کہا۔ افطاری کے وقت میں نے اس بوٹی کی پانی سے روزہ افطار کیا، اور پھر اس کے بعد حکیم نے مجھے علاج کا سب سے اہم مرحلہ بتایا، جسے سن کر میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ میرے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ مجھے یہاں آ کر ایسا کچھ کرنا پڑے گا۔ میں تو بہت خوش تھی کہ حکیم کی وجہ سے میں اپنے رب کی قریب تر ہو جاؤں گی۔ نماز اور قرآن کی پابندی، روزی کی پابندی ہو جائے گی۔ لیکن اس وقت حکیم نے جو کام کرنے کو کہا وہ تو میں مر کر بھی نہیں کر سکتی۔ رات ہو چکی تھی، میرے سونے کا وقت ہو چکا تھا، اور اب حکیم جو کہہ رہا تھا وہ میرے لیے کرنا ناممکن تھا۔ حکیم مجھے ایک گھوڑے کے ساتھ سونے کو کہہ رہا تھا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں ایسا کیسے کر سکتی ہوں۔ ایک گھوڑے کے ساتھ سونا، بھلا گھوڑے کے ساتھ سو کر میں اولاد کیسے حاصل کر سکتی تھی؟ میرا ذہن بری طرح منتشر ہونے لگا تھا۔ میں قطعاً ایسا نہیں کرنے والی تھی۔ اسی وجہ سے جب میں نے حکیم کی بات کی نفی کی اور کہا کہ میں ایک گھوڑے کے ساتھ نہیں سو سکتی، بھلا ایک گھوڑا مجھے اولاد کیسے دلوا سکتا ہے؟
تو اس حکیم نے کہا کہ گھوڑے کے ساتھ سونے سے ہی مجھے اولاد مل سکتی ہے۔ حکیم کی بات سن کر میں حیران رہ گئی۔ مجھے حکیم کی ذہنی حالت پر شبہ ہوا، بھلا ایک گھوڑا ایک انسان کی اولاد پیدا کرنے میں کیا عمل کر سکتا تھا؟ میں حکیم کی اس بات پر الجھ گئی تھی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کیا کروں۔ اب گھر سے اتنی دور جس مقصد کے لیے آئی تھی اسے پورا کیے بغیر واپس جانا بھی میرے لیے آسان نہیں تھا۔ میں تذبذب کا شکار تھی، لیکن جب مجھے اپنے شوہر اور ساس سسر کا خیال آیا تو میں یہ کڑوا گھونٹ بھرنے کو بھی تیار ہو گئی، اور میں نے اس گھوڑے کے ساتھ استنبول میں رات گزارنے پر حامی بھر لی۔ گویا میرے لیے زندگی کا انتہائی مشکل مرحلہ تھا، لیکن اولاد جیسی نعمت کے لیے مجھے یہ کرنا پڑ رہا تھا۔ میں جیسی گھوڑے کے استنبول میں گئی تو گھوڑے کو دیکھ کر میرے ہوش اڑ گئے۔ وہ ایک نہایت ہی خوبصورت رنگ کا اونچا لمبا گھوڑا تھا۔ اس کی آنکھیں بے حد خوبصورت تھی۔ اس کا چہرہ دیکھ کر میں عجیب سی کیفیت کا شکار ہو گئی تھی۔ ابھی میں سونے کے لیے لیٹی ہی تھی کہ اچانک سے وہاں حکیم آ گیا۔ رات کے اس پیر حکیم کو وہاں دیکھ کر مجھے اپنی جان جاتی محسوس ہوئی۔ میں نے اس حکیم سے کہا کہ وہ اس وقت یہاں کیا کر رہا ہے، تو اس حکیم نے کہا کہ میں یہاں سونے کے لیے نہیں آیا۔ حکیم کی بات سن کر مجھے دھچکا لگا تھا۔ میں نے غیر یقینی سے حکیم کو دیکھا جس کی آنکھوں میں عجیب سا تاثر تھا اور چہرے پر عجیب سی تاثرات سجائے۔ وہ مجھے گھور رہا تھا۔ مجھے اس وقت اس جگہ سے خوف سا محسوس ہونے لگا۔ میں نے حکیم سے کہا کہ مجھے اولاد نہیں چاہیے، میں یہاں سے جا رہی ہوں۔ لیکن اس کے بعد حکیم نے مجھ سے جو بات کہی تو وہ سن کر مجھ پر گھڑوں پانی گر گیا۔ مجھے اپنا وجود زمین میں دھنستا محسوس ہوا۔ میں کیسی عجیب مصیبت میں پھنس چکی تھی۔ وہ حکیم اب کسی صورت مجھے وہاں سے جانے نہیں دے رہا تھا۔ میں کبھی سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ وہ حکیم اپنے مقصد کے لیے مجھے استعمال کرنا چاہتا تھا، اور میں کیا کیا سوچ کر شوہر سے جھوٹ بول کر یہاں تک آ گئی تھی۔ میں نے حکیم کی منت کی، سماجت کی، لیکن اس حکیم نے میری ایک نہ سنی اور کہنے لگا اگر تمہیں اولاد چاہیے ہے تو تمہیں یہ کرنا پڑے گا۔ مجھے اس کی بات سن کر خوف محسوس ہونے لگا۔ میرا وجود کانپنے لگا تھا، جبکہ حکیم اب کہہ رہا تھا یہ کوئی اتنا بھی مشکل کام نہیں ہے کہ تم اتنا ڈر رہی ہو۔ سب عورتیں یہ کرتی ہیں، یہاں آنے کے بعد یہ سب کرنا ہی پڑتا ہے۔ جنہیں اولاد چاہیے ہوتی ہے وہ سب یہ کر کے ہی اولاد کو پا سکتی ہیں۔ میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے تھے۔ میں نے ایک نظر گھوڑے کو دیکھا اور دوسری نظر حکیم کو۔ مجھے اپنا آپ بے حد مجبور محسوس ہو رہا تھا۔ میں بہت بری طرح سے پھنس چکی تھی۔ نہ چاہتے ہوئے بھی میں نے روتے دھوتے اس حکیم کی بات مان لی۔ میرے اقرار پر حکیم کھل اٹھا اور پھر تہجد تک وہ مجھ سے اپنا کام کرواتا رہا۔ تہجد کے وقت جب فارغ ہوئی تو اس نے کہا کہ اب تم نہا لو اور اگر تہجد کی نماز ادا کرو اور ساتھ ہی سحری بھی۔ حکیم کی بات سن کے مجھے حکیم پر شدید غصہ آنے لگا، لیکن وہ اپنی بات کہہ کر وہاں سے جا چکا تھا۔ میں بھی نہا دھو کر تہجد پڑھ کر سحری کرنے لگی۔ آج میرا دوسرا روزہ تھا۔ سحری کے بعد میں نے نماز فجر ادا کی تو میری آنکھیں خود بخود بند ہونے لگی۔ تھکاوٹ اس قدر ہو چکی تھی کہ مجھے اس وقت محض نیند کی ضرورت تھی۔ جب سو کر اٹھی تو میرے پورے وجود میں درد کے باعث ٹھیسیں اٹھ رہی تھی۔ دل ہی دل میں اس حکیم کو جاتے ہوئے میں اٹھی اور باہر نکل گئی۔ شام کو افطاری کے بعد حکیم نے مجھ سے کہا کہ آج رات وہ پھر سے آئے گا، تو اس کی بات سن کر میرے وجود میں عجیب سا کرنٹ دوڑ گیا۔ میری پچھلی رات کی تھکاوٹ نہیں اتری تھی کہ آج رات پھر سے۔ میں نے حکیم کو کہا کہ آج نہیں تو وہ مجھے کہنے لگا کہ تمہیں شاید واقعی اولاد نہیں چاہیے، ورنہ تم بار بار ایسی حرکتیں نہ کرتی۔ اس کی بات سن کر خفت و شرمندگی کے باعث میرا چہرہ سرخ پڑ گیا تھا۔ مجھے اولاد کی خاطر یہ کرنا ہی تھا۔ دوسری رات بھی میں تہجد تک جاگتی رہی تھی اور پھر فجر کے بعد ہی سوئی تھی، اور پھر پورے 7 دن ہر رات یہ عمل ہوتا رہا۔ میں ساری رات جاگ کر گزارتی تھی اور تہجد کے وقت مریم بوٹی پانی میں بھگو دیتی، اور افطاری کے وقت میں اسی مریم بوٹی کے پانی سے روزہ کھولتی۔ گویا 7 دن میں نے ساری نمازیں ادا کی تھی، ساری رات جاگ کر اپنی اولاد کے لیے کوشش کی تھی۔ ٹھیک 7 دن بعد حکیم نے کہا کہ تمہارا کام ہو چکا ہے اور تمہارے ذریعے میرا کام بھی ہو چکا ہے۔
अब तुम जा सकती हो और यकीन रखो जल्द ही तुम्हें औलाद जैसी खुशखबरी मिल जाएगी। इसकी बात सुनकर मुझे हैरत नहीं हुई थी, क्योंकि जो अमल मैं कर चुकी थी उसके बाद मेरे सोचने समझने की सलाहियत मफलूज हो चुकी थी। लेकिन असल झटका तो मुझे ठीक 7 दिन के बाद लगा था, जब अचानक से मेरा सर भारी होने लगा। जब 8वें दिन मैंने अपनी दोस्त को फ़ोन किया और कहा कि वो मुझे वापस मेरे घर छोड़ आए, तो मेरी दोस्त फ़ौरन से मुझे लेने आ गई थी और फिर चंद घंटों के सफ़र के बाद मैं वापस अपनी हवेली में मौजूद थी। मैं अपने शौहर से शर्मिंदा थी, उनसे नज़रें नहीं मिला रही थी। मैंने अपने शौहर को धोखा दिया था। अगर इन्हें पता चल गया, ये सोच आती ही मुझे अपना आप दफन होता महसूस हुआ। लेकिन अचानक से होने वाले सर में दर्द ने मुझे तमाम सोच से रिहाई दी और इससे पहले कि मैं खुद को संभाल पाती, मेरा जिस्म बेजान होने लगा और मैं बेहोश होती ज़मीन पर गिरी। मेरा शौहर इस वक्त घर पे ही था। उसने फौरन से मुझे उठाया और अस्पताल ले गया। जब मुझे होश आया तो मैंने घूमते सर के साथ अपने शौहर को देखा। मुझे हैरत का झटका लगा था, क्योंकि मेरे शौहर के चेहरे पर खुशी देखने लायक थी। उसके दमकता चेहरे देख ही मैं समझ चुकी थी कि वो क्यों इतना खुश है। लेकिन जब मेरी सास ने आकर मुझे सीने से लगाया तो मुझे अपना आप खुद सा लगने लगा। मुझे अपना आप गुनहगार लग रहा था। वो जो ये समझ रहे थे कि ये इनकी दुआओं का नतीजा है, भला आखिर रब ने इनकी सदा सुन ली थी। इन सबसे सच्चाई छुपाकर मुझे अजीब सी घुटन होने लगी थी। वो सब लोग खुशी खुशी मुझे लेकर घर चले आए। मेरे घर वाले बहुत खुश रहने लगे थे। वो मेरा बेहद ख्याल रख रहे थे, लेकिन मेरे अंदर जैसी सारी खुशी मर चुकी थी। जिस औलाद के लिए मैं इस हद तक गई थी, अब वही औलाद मुझे जाने क्यों खुशी नहीं दे पा रही थी। मुझे अपने सीने पर बोझ महसूस होने लगा था। एक दिन मेरा दिल इस कदर खौफजदा हुआ कि मैंने अपने शौहर को तमाम सच्चाई बताने का फैसला कर लिया। मैं अपने शौहर के वापस आने का इंतज़ार करने लगी। मेरा सारा दिन बेइंतहा बेचैनी में गुजरा। मुझे शिद्दत से रात होने का इंतज़ार था। जैसे ही रात हुई और मेरा शौहर घर वापस आया तो मैं अब तज़ब्ज़ब का शिकार थी कि मैं कैसे अपने शौहर को तमाम सच्चाई बताऊंगी। मुझे खुद से बेइंतहा नफरत महसूस हो रही थी कि भला मैंने इतना बड़ा कदम अपने शौहर की इजाज़त के बगैर उठाया ही क्यों। लेकिन अब वक्त रेत की मानंद फिसल चुका था। अब शायद मेरी किए गए अमल के हिसाब का वक्त आन पहुंचा था। मैंने अपने शौहर को तमाम सच्चाई बताना शुरू की और जैसे जैसे मैं बता रही थी, मेरे शौहर के चेहरे के तासुरात बिगड़ते जा रहे थे। जैसे ही मैंने अपनी बात मुकम्मल की तो मेरे शौहर ने महज मुझसे इतना पूछा कि वो हकीम कहाँ है। मैंने शर्मिंदा होते हुए अपने शौहर को उस हकीम के आस्थाने का पता बता दिया और फिर मेरे शौहर ने जो फैसला लिया, जिसे सुनकर मैं मरने के करीब हो गई। तकरीबन चंद घंटों में ही हम लोग इस हकीम के आस्थाने पर मौजूद थे। मेरे शौहर ने हकीम से पूछा, गोया तस्दीक चाहिए कि जो कुछ मैंने अपने शौहर को बताया है वो सब सच है। हकीम मेरे शौहर की बात सुनकर मुस्कुराया। मुझे इस हकीम की मुस्कुराहट जहर से भी ज्यादा बुरी लगी। लेकिन जैसे ही हकीम ने एतराफ़ किया तो मेरे शौहर के चेहरे पर पुराना काबिल फ़हम तासर उभरे और फिर जब वो बोला तो उसके लहजे में आग सी तपश थी। तुमने हमें बेवकूफ़ समझ रखा है कि तुमने मेरी बीवी को 7 दिन घोड़े के साथ सुलाया और वो माँ बनने वाली हो गई। हकीम मेरे शौहर की जलाला रूप को देख कर भी मुस्कुरा रहा था और फिर हम दोनों को लेकर इस घोड़े के अस्तबल में चला गया और फिर उसने हमें वो हकीकत बताई जो उसने मुझसे भी छुपाई हुई थी। हकीम की बात सुनकर मैं हैरत से इस सफ़ेद घोड़े को देखा और फिर जब मेरे शौहर ने इस घोड़े से सवाल किया तो उस घोड़े ने सर असबात में हिलाया, जिसे देखकर मैं और मेरा शौहर दोनों दंग रह गए। जबकि वो हकीम पुरसुकून सा मुस्कुरा रहा था। दरअसल वो घोड़ा बहुत ज़ईफ़ घोड़ा था। वो घोड़ा कोई आम घोड़ा नहीं था, बल्कि वो घोड़ा कई सालों पुराना घोड़ा था। वो सफ़ेद घोड़ा आज भी इस कदर हसीन इसलिए था क्योंकि उस घोड़े के मालिक बेहद नेक और इबादत गुजार थे। इस घोड़े ने वो एक दराज उम्र अपने इन नेक मालिकों के साथ गुजारी थी। इसी वजह से इस घोड़े के पास रूहानी ताकत थी।
اس گھوڑے کے پاس اس کے بزرگوں کی روحانی طاقتیں موجود تھی، جس کی وجہ سے وہ گھوڑا لوگوں کی مدد کرتا۔ وہ حکیم مجھ سے تہجد تک اس گھوڑے کی خدمت کرواتا تھا، اسے نہلانا دھلانا، اسے چارہ ڈالنا، اس کی خدمت کرنا۔ در حقیقت میں خدمت اس گھوڑے کی نہیں بلکہ اس میں موجود ان روحانی طاقتوں کی کرتی تھی، اور اسی وجہ سے ان بزرگوں نے مجھ سے خوش ہو کر مجھے دعا دی تھی کہ اللہ تعالیٰ مجھے اولاد جیسی نعمت سے نوازے۔ حکیم کی گئی ایک غلطی کی وجہ سے وہ بزرگ حکیم سے ناراض ہو گئے تھے، اور اسی وجہ سے حکیم کی کوئی بھی دعا قبول نہیں ہو رہی تھی۔ حکیم نے اسی وجہ سے یہ آستانہ بنایا تھا تاکہ وہ اپنی دعائیں ان بزرگوں سے، ان روحانی طاقتوں سے قبول کروا سکے، لیکن اس کے لیے انہیں ایک نہایت باشریف اور نیک سیرت عورت چاہیے تھی جو ان کی خدمت کر سکے۔ بزرگی کی یہ شرط تھی کہ اگر حکیم ایسی کوئی عورت لے آتا ہے تو وہ ان کو معاف کر دیں گے، اور اسی وجہ سے حکیم نے مجھے دیکھتی پہچان لیا تھا۔ میں اپنے شوہر سے کس قدر ڈرتی تھی، اس سے کس قدر باوفا تھی، یہ سب کچھ دیکھتے ہوئے حکیم نے مجھے ان کی خاص خدمت کے لیے رکھا تھا۔ رات بھر جاگ کر ان کی خدمت کرنے سے نہ صرف میری اتنی دعا قبول ہوئی بلکہ حکیم کو بھی معافی مل چکی تھی۔ اس نے اپنے ہی مفادات کے لیے مجھے استعمال کیا تھا۔ تمام حقیقت جاننے کے بعد میرے شوہر نے اس گھوڑے کا عاجزانہ انداز میں شکریہ ادا کیا، اور پھر ہم واپس اپنی حویلی آ گئے۔ اس گھوڑے کے باعث اللہ نے مجھے 2 جڑواں بیٹوں سے نوازا تھا۔ میری زندگی مکمل ہو چکی تھی۔ میں اس گھوڑے اور حکیم کی شکر گزار تھی۔ تو پیارے دوستو، میں امید کرتا ہوں آپ کو آج کی کہانی پسند آئی ہوگی۔ اگر تو آپ کو ہماری کہانیاں پسند ہے تو ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں، اور ان کہانیوں کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ تو ملتے ہیں ایک اور انٹرسٹنگ سٹوری کے ساتھ، تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔